نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأطبائه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وأمر أهلك بالصلاة واستبر عليها، لا نسألك رزقا نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى، صدق الله العظيم. بزرگان محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حق تعالی جل شان ہوا منوالہ نے اس کا فضل کرم اور احسان فرمایا کہ ہم تمام کو مبارک مہینہ عطا فرمایا. اس مہینے کی قدر مجھے اور آپ کو نہیں معلوم. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اگر کسی مرے ہوئے کو اور میت کو یہ سوال کیا جائے کہ آپ کو اگر ہم زندہ کریں تو آپ کو کیا چیز چاہیے، علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ صحابہ سے یہ بات ثابت ہے کہ وہ یوں کہتا ہے، وہ میت، وہ مرنے والا، وہ یوں کہتا ہے کہ اللہ تو اگر ہمیں زندہ کر دے تو ہمیں رمضان کی ایک رات نصیب فرما دے. یعنی یہ رمضان اتنا مقدس مہینہ ہے کہ قبر میں سونے والے جس چیز کی تمنا کر رہے ہیں وہ رمضان کی تمنا کر رہے ہیں، اور رمضان بھی پورا نہیں، صرف ایک رات ہم کو عطا فرما دے. آپ انداز لگائیں کہ رمضان المبارک کتنی بڑی چیز ہے. نہ میں نے دعا کی، نہ آپ نے اس کے لیے دعا کی، نہ میں نے محنت کی، نہ آپ نے محنت کی، نہ اس کے لیے ہم روئے. اللہ نے اپنا فضل، اپنا کرم اور اپنا احسان فرما کر ہم تمام کو یہ مہینہ عطا فرمایا. پھر اس مہینے کا پہلا عشرہ جو ہے وہ رحمت کا ہے، جس میں اللہ کی طرف سے بارش کے قطرے کم برستے ہیں، اس سے بھی زیادہ رحمت برستی ہے. حق تعالیٰ کی رحمت کا عالم یہ ہے کہ ایک ایک رات میں اللہ تعالیٰ لاکھوں کو معاف کرتا ہے. اس رمضان میں یہ کوئی من گھڑت کہانی نہیں سنا رہا ہوں، یہ وہ باتیں سنا رہا ہوں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے کہ ان راتوں کے اندر ایک ایک رات میں اللہ تعالیٰ لاکھوں کو معاف کرتا ہے. تو بارش کے قطرے تو کم برستے ہیں، اس سے زیادہ اللہ کی رحمتیں ان دس راتوں کے اندر پہلے عشرے میں اپنے بندوں کو اور اپنے بندیوں کو دی جاتی ہے. اور پھر دوسرا عشرہ جو ہے وہ مغفرت کا ہے. پھر مغفرت کا عالم بھی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بارش سے زیادہ اللہ کی طرف سے مغفرت کا نزول ہوتا ہے کہ بہانوں پر اللہ معاف کرتا ہے. آپ انداز لگائیں کہ ابھی ہم نے جو تراویح پڑھی اور اس تراویح کے اندر ہمارے 40 سجدے ہوئے، 20 رکعت میں ہمارے 40 سجدے ہوئے، 40 سجدے ہوئے. اس کے ساتھ اگر عشاء کی نماز کو ملا لو تو 17 رکعت کے 34 سجدے ہو گئے. تو 34 سجدے یہ ہو گئے، 40 سجدے یہ ہو گئے. اگر پوری عشاء کی نماز نہیں پڑھی ہے تب بھی کم سے کم 22 سجدے تو ضرور ہوئے ہیں. تو کل ملا کر کے 40 اور 27 اور 2 یعنی 62 سجدے ہم نے کیے. اور حدیث شریف میں ہے کہ ان العبد یتقرب الی اللہ تعالی بالسجود، بندہ جو ہے وہ اپنے رب سے سجدوں سے قریب ہوتا ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج میں تشریف لے گئے تو اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو نمازیں عطا فرمائی، ان نمازوں کی حکمت کیا ہے وہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے.
کیا آپ نے زمین پر نماز نہیں دی، آسمانوں میں بنا کر کے نماز کیوں دی؟ وہ حکمتیں بہت ساری ہیں، ان حکمتوں کو میں یہاں نہیں بیان کر رہا ہوں، صرف ایک حکمت بیان کر رہا ہوں کہ حقیقت یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ کے دربار میں پہنچے اور اللہ تعالیٰ سے اتنے قریب ہوئے اتنے قریب ہوئے کہ فکان قاب قوسین او ادنا، یعنی دو کمان، کمان جانتے ہیں نا جو تیر کمان ہوتے ہیں چلانے کی، دو کمان رکھی جائے اور ان دو کمانوں کا جتنا فاصلہ ہوتا ہے اتنا آپ اور اللہ کے درمیان فاصلہ تھا، یعنی اللہ سے بہت قرب آپ کو نصیب ہوا، بہت قریب آپ ہوئے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ جب اتنے قریب ہوئے تو آپ کے دل پر ایک خیال گزرا، اور وہ خیال یہ تھا کہ اے رب کریم، مجھے جو مقام یہاں نصیب ہوا اور اتنا میں قریب ہوا، اتنا میں قریب ہوا، بھلا میری امت کو یہ مقام کب نصیب ہوگا؟ ہمیشہ شفیق باپ اپنی اولاد کو بھی یاد کرتا ہے، شفیق استاذ اپنے شاگردوں کو یاد کرتا ہے، شفیق پیر اپنے مریدوں کو یاد کرتا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ باپ کو اگر کوئی مقام ملا ہو تو اپنی اولادوں کو بھی یاد کرتا ہے۔ اسی لیے حدیث شریف میں آتا ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ماں باپ اپنی عبادتوں کی بنیاد پر اور اپنے نیک اعمال کی بنیاد پر جنت کے اوپر کے مرتبے میں ہوں گے، اور اولاد اپنے اعمال کی کمی کی بنیاد پر، اپنے کم عبادتوں کی بنیاد پر نیچے کے درجے میں ہوں گے۔ تو شفیق ماں باپ یوں کہیں گے کہ اللہ ہمیں اپنی اولاد سے ملنا ہے۔ ماں باپ ماں باپ ہوتے ہیں، ان کے دل کا درد۔ اسی لیے میں ایک مثال دیا کرتا ہوں کہ بیوی اور ماں کا فرق کیا ہے۔ آپ اگر مقروض ہو جائیں، قرض میں ڈوب جائیں، حالات آ جائیں، پریشانی آ جائیں اور کوئی مصیبت آپ پر آ جائے، اس موقع پر آپ بیوی سے کہیں کہ میں اتنے قرض میں پھنس گیا، یہ حالات ہو گئے اور میرا پیسہ ڈوب گیا، اور میں نے فلاں کے ساتھ معاملہ کیا تھا اور پارٹنرشپ میں یہ مسئلے ہو گئے، تو بیوی فوراً کہتی ہے ہمیں پوچھ کر آپ نے نہیں کیا تھا، یہ آپ نے خود کیا تھا، کبھی آپ نے ہم سے پوچھا بھی نہیں، بس اب آپ جانے۔ اور اس کے مقابلے میں آپ یہی شکایت لے کر کے ماں کے پاس جائیں تو ماں فوراً روتے ہوئے آنسو سے اپنا ہاتھ سر پر رکھ دیتی ہے اور دعا دیتی ہے کہ بیٹا اللہ تیرے مسئلے کو حل فرمائے، اور ماں کے پاس جو کچھ بن پڑتا ہے، جو کچھ بن پڑتا ہے وہ اپنی اولاد کو چپکے سے دے دیا کرتی ہے کہ لے میرے بیٹے، یہ اگر تیرا قرض اس سے ادا ہو سکتا ہے تو تو ادا کر لے۔ تو شفیق ماں باپ کا یہی مقام ہوتا ہے۔ تو ماں باپ اپنے اولادوں کو جو نیچے ہیں ان کو ملنے کی تمنا کریں گے کہ میں میرے بچوں کو مل لوں۔ حق تعالی رحیم کریم بلکہ ارحم الراحمین، سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا وہ اللہ کا حکم ہوگا۔ میں پھر دوبارہ کہتا ہوں، میں کوئی من گھڑت ناول نہیں سنا رہا ہوں، میں صادق و مصدوق صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان سے نکلا ہوا کلام سنا رہا ہوں۔ اللہ جل شانہ فرمائیں گے کہ تم نیچے کیوں جا رہے ہو، میں تمہاری اولاد کو اوپر لے آتا ہوں۔ اگرچہ تمہاری اولاد کے اعمال کم ہے اور اس مقام کے لائق نہیں ہے جس مقام پر تم ہو، لیکن میں تمہاری اولاد کو اوپر لے آتا ہوں۔ تو حق تعالیٰ جل شانہ اولادوں کو اوپر کے مقام پر لے آئے گا۔ اب اس کے بعد اللہ کا فرمان سنیے، اللہ فرمائے گا ان ماں باپوں کو کہ جاؤ، تمہارے اعمال کے صدقے میں میں نے تمہاری اولاد کو بھی یہ مقام دے دیا، یعنی جس مقام پر تم ہو وہ تمہاری اولاد کو بھی میں دے دیتا ہوں۔ تو شفیق ماں باپ جو ہیں وہ اپنی اولاد کو کبھی بھولتے نہیں ہیں۔ تو بھلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے روحانی باپ ہیں،
اللہ کے نبی علیہ السلام ہمارے روحانی باپ ہے، جسمانی باپ تو نہیں ہے. قرآن کریم نے منع کیا، ما کان محمد ابا احد من رجالکم، محمد تمہارے جسمانی باپ نہیں ہے، یعنی ہم آپ سے پیدا نہیں ہوئے، لیکن آپ ہمارے روحانی باپ ہیں. اور جب یہ روحانی باپ اپنی شفیق امت کو اللہ کے دربار میں پہنچے تو کیسے بھول سکتا ہے. یہی وجہ ہے کہ بعض روایتوں میں ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا دعا کرتے ہوئے، اللہم اغفر لعائشہ، اے اللہ میری عائشہ کی مغفرت فرما. تو حضرت عائشہ اتنی خوش اتنی خوش اتنی خوش کہ میرے نبی نے میرے مغفرت کی دعا کی. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ تم بڑی خوش نظر آتی ہو. فرمایا، آپ نے میرے لیے دعا کر دی اور آپ کی دعائیں قبول ہوتی ہے. فرمایا، ایک مرتبہ تیرے لیے دعا کی تو اتنی خوش، میں یہی مغفرت کی دعا میری امت کے لیے دن میں 5 مرتبہ کرتا ہوں. اللہم اغفر لامتی، اللہم اغفر لامتی، اللہم اغفر لامتی، اے اللہ میری امت کی مغفرت فرما، میری امت کی مغفرت فرما. فرمایا کہ میں 5 مرتبہ اپنی امت کے لیے اس مغفرت کی دعا کرتا ہوں. اسی لیے حدیث شریف میں ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کل قیامت کے دن اس ازدحام میں، اس بھیڑ بھاڑ میں اور اتنے زیادہ لوگوں کے اندر، جہاں اربوں خربوں لوگ ہوں گے آدم سے قیامت تک کے، میں آپ کو کہاں تلاش کروں گی؟ اب مجھے کہاں ملیں گے؟ میں آپ کو کہاں تلاش کروں گی؟ حضرت نے فرمایا، مجھے 3 جگہوں پر تلاش کر لینا، یا تو جب میری امت پل صراط سے پاس ہو رہی ہوگی، گزر رہی ہوگی، تو میں وہاں کھڑے کھڑے اپنی امت کے لیے دعا کر رہا ہوں گا، اللہم سلم سلم. مسلم شریف کی روایت ہے، اللہم سلم سلم، اے اللہ میری امت کو صحیح سالم گزار دے، یہ اندر گرنے نہ پائے، یہ جہنم میں ڈوب نہ جائے، آگ اس کو پکڑ نہ لے، فائر اس کو جلا نہ دے، کلالیب اور آکرے اس کو کھینچ نہ لے، اے اللہ اس کو صحیح سلامت گزار دے. اگر میں وہاں نہ ملوں دعا کرتا ہوا، تو پھر وہاں آ جانا جہاں میری امت کے اعمال تولے جا رہے ہوں گے اور میزان کھڑا کیا گیا ہوگا اور میرے امت کے اعمال تولے جا رہے ہوں گے، میں وہاں دعا کر رہا ہوں گا، اے اللہ ان کے نیکیوں کے پلڑے کو جھکا دے تاکہ یہ جہنم میں نہ جائے، اے اللہ ان کے نیکیوں کے پلڑے کو جھکا دے تاکہ یہ جہنم میں نہ جائے، میں وہاں بھی تمہیں نہ ملوں. تو پھر تم آ جانا اللہ کے دربار میں، سر بسجود ہو کر میں اپنی امت کی سفارش کر رہا ہوں گا. تو میں ان 3 جگہوں میں سے کسی ایک جگہ پر تمہیں ملوں گا، یا تو پل صراط کے قریب ملوں گا، یا میزان عدل کے قریب ملوں گا، یا اللہ کے سامنے سر بسجود ہو کر دعا کر رہا ہوں گا. حضرات صوفیہ نے اس حدیث شریف کو اس طرح پر سمجھایا جیسے ایک ماں کے 3-4 بچے ہو اور وہ مکان میں اپنے اولادوں کو چھوڑ کر کسی کام کے لیے باہر گئی، اور چھوٹے چھوٹے بچے تھے اس کے، وہ مکان میں سوئے ہوئے تھے اور ماں کسی کام سے باہر نکلی اور اچانک مکان میں فائر ہو گیا، آگ لگ گئی. ظاہر سی بات ہے کہ ماں دوڑی دوڑی آئے گی. اب جب ماں مکان میں آئی تو اب آپ بتائیے، وہ پیسہ بچائے گی، وہ گول بچائے گی، وہ کپڑے بچائے گی؟ اس میں سے کوئی چیز نہیں بچائے گی، وہ اپنے ان لالوں کو بچائے گی کہ میرے اس نور نظر کو آگ نہ لگ جائے، میرے اس لخت جگر کو آگ نہ لگ جائے، میرے اس بیٹے کو آگ نہ لگ جائے. وہ پورے مکان میں اپنی اولادوں کے لیے دوڑ رہی ہوگی. فرمایا کہ جیسے ایک ماں ایک فائر والے مکان میں اپنی اولاد کے لیے دوڑتی ہے، اس سے ہزاروں درجہ زیادہ میرا نبی قیامت کے دن اپنی امت کے لیے دوڑ رہا ہوگا، اپنی امت کے لیے اس طرح دوڑ رہا ہوگا کہ میری امت کو جہنم کی آگ نہ لگ جائے، یہ جہنم
جہنم میں نہ جل جائے، یہ کسی طرح جو ہے بچ جائے، تو اس کو بچانے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی اللہ کے دربار میں سفارش کر رہے ہوں گے، کبھی میزان عدل پر کھڑے ہو کر دعا کر رہے ہوں گے، اور کبھی جو ہے وہاں پل صراط کے قریب کھڑے ہو کر دعا کر رہے ہوں گے اللہم سلم سلم. تو میرے بھائیوں، حقیقت یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب اللہ کے دربار میں معراج میں بہت قریب ہوئے، بہت قریب ہوئے اور دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا، فکان کعب قوسین او ادنا، تو اس موقع پر آپ کے دل پر خیال گزرا کہ اللہ تو نے مجھ کو جو مقام دیا ہے میری امت کو کب ملے گا؟ اللہ یہ امت کب تجھ سے قریب ہو جائے گی؟ یہ امت تیرے قریب کب ہوگی؟ تو رب تعالیٰ جل شانہ نے آپ کو نماز عطا فرمائی اور یہ فرمایا کہ میرے محبوب، جتنا تم اس سے اس وقت قریب ہوا ہے تیری امت، میں تجھ کو جو عمل دے رہا ہوں، جو نماز دے رہا ہوں، جو صلات دے رہا ہوں، جب تیری امت نماز پڑھے گی تو سجدے میں مجھ سے اتنی ہی قریب ہو جائے گی جتنا کہ تو قریب ہے ابھی. معلوم یہ ہوتا ہے کہ ان العبد يتقرب الى الله تعالى بالسجود، بندہ جو ہے وہ سجدوں میں اللہ سے قریب ہو جاتا ہے. ہم نے صرف عشاء کی نماز میں 60 سے زیادہ سجدے ابھی کیے ہیں، ایک سجدے پر اللہ کا قرب، دوسرے پر اس سے زیادہ، تیسرے پر اس سے زیادہ، اگر اخلاص کے ساتھ، حضوری دل کے ساتھ، حضوری قلب کے ساتھ، اللہ کے حضوری کے ساتھ اگر ہم نے 60 سجدے کیے ہیں تو خدا پاک کی قسم اللہ تعالیٰ بالکل اپنا قرب نصیب کر دیتا ہے. جب ہم سلام پھیریں گے، جب ہم اپنے وتر کو پوری کریں گے تو ہم اللہ سے قریب ہو چکے ہوں گے. تو بہرحال میرے بھائیوں، حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ ومن والہ نے یہ عظیم المرتبت جو مہینہ ہم کو عطا فرمایا، اس کا پہلا عشرہ رحمت والا ہے جو شروع ہو گیا. اللہ کی رحمتوں کا مہینہ یہاں سے شروع ہو گیا. دوسرا عشرہ یہ مغفرت کا ہے، اللہ کی طرف سے بارش سے زیادہ اللہ کی مغفرت اترتی ہے. اور آخری عشرہ آگ سے نجات کا ہے، آگ سے خلاصی کا ہے، جہنم سے بچنے کا ہے. یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے. ساتھ ساتھ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ رمضان کی راتوں میں تعالیٰ جل شانہ ایک لاکھ سے زائد لوگوں کو جو جہنم کے مستحق ہو چکے ہیں ان کو معاف کر دیتا ہے، اور آخری رات میں پورے رمضان میں جتنوں کو معاف کیا اس کے برابر معاف کر دیا کرتا ہے. پھر یہ رمضان کا مہینہ، جیسے ابھی تم نے حدیث شریف سنی تراویح سے پہلے کہ اس میں ہمیں کیا مانگنا ہے، فرمایا کثرت سے لا الہ الا اللہ کا ورد کیا جائے، خوب ورد کیا جائے. کیا مناسبت ہے رمضان سے اس قلب شریفہ کی؟ مناسبت یہ ہے کہ اللہ کی توحید کو جتنی بولو گے اتنا زیادہ روزے میں جان پیدا ہو جائے گی، وہ روزہ جو ہے اتنا زیادہ اللہ کو پیار والا ہو جائے گا کہ ادھر بھوکے اور پیاسے ہیں ادھر اس اللہ کی توحید کو بیان فرما رہے ہیں، تو اللہ کی قربت نصیب ہو جائے گی. نمبر دو، کثرت استغفار، خوب استغفار کیا جائے، اس لیے کہ استغفار کا مقام جو ہے وہ نبوت کے برابر ہے. کچھ سمجھ میں بھی آ رہا ہے؟ استغفار کا مقام نبوت کے برابر ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں کہ مشرکین مکہ نے اللہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے یہ کہا کہ اے محمد، اگر تو سچا ہے تو پھر ہم پر عذاب کیوں نہیں لے آتا؟ علینا حجارتم من السماء ابھی اتنا بعذاب علیم، تو ہم پر عذاب لیا، پتھروں کو برسا دے ہم پر، کیوں نہیں برسا دیتا تو؟ تیرا اللہ کیوں نہیں برسا دیتا؟ حق تعالیٰ نے ان مشرکین کا جواب دیا، ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم. اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، جب تک آپ ان میں موجود ہیں میں عذاب نہیں اتاروں گا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی یہ عذاب کو روکنے کا ذریعہ ہے. جب تک آپ
اب موجود ہے، میں عذاب نہیں اتاروں گا، تو کیا نبی دنیا سے چلے جائیں گے تو عذاب آ جائے گا؟ آگے اللہ نے فرمایا وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، اور اگر نبی نہ رہے تو آپ کی امت استغفار کرتی رہے گی تو بھی میں عذاب نہیں اتاروں گا. معلوم ہوتا ہے کہ نبی اگر عذاب کے رکنے کا ذریعہ ہے تو استغفار بھی عذاب کو رکنے کا ذریعہ ہے. جو مقام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عذاب کو روکنے کے لیے بیان فرمایا وہی مقام استغفار کا بھی ہے. اسی لیے امت کو چاہیے کہ کثرت سے استغفار کرے، اور خصوصاً اس مہینے کے اندر ہمارا حال اس وقت یہ ہے کہ ہم بہت ٹوٹے ہوئے ہیں، ہمارے دل ٹوٹے ہوئے ہیں، ہمارے دل بہت زخمی ہے ان لاشوں کو دیکھ کر، ان معصوم بچوں کی تڑپتی ہوئی لاشوں کو دیکھ کر، ان عورتوں کی لاشوں کو دیکھ کر ہماری روح بے چین ہے. ہم ٹوٹے ہوئے ہیں، ہم پھوٹے ہوئے ہیں. ایسے ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ اس مقدس مہینے میں اپنے رب کو منا لو گے، وہ اللہ آج بھی حالات کو درست کر دے گا، وہ خدا آج بھی حالات کو درست کر دے گا. بہت سے لوگ ابھی سفر کے اندر مجھے سوال ہوا، بہت سے لوگ یہ کہہ دیا کرتے ہیں کہ کیا دعائیں ہماری قبول نہیں ہو رہی ہے، کیوں اللہ کی طرف سے کوئی مسئلہ نہیں، حالات کی درستگی پر آ رہا ہے، کیوں حالات درست نہیں بن پا رہے، کیا وجہ ہے کہ یہ مسائل درست نہیں ہو پا رہے، آخر وجہ کیا ہے؟ کیا ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہے؟ ہم حرمین میں دعا کر رہے ہیں، ہم مزار اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کھڑے ہو کر دعائیں کر رہے ہیں، ہم مسجد نبوی میں دعائیں کر رہے ہیں، ہم غلاف کعبہ پکڑ کے دعائیں کر رہے ہیں، ہم نے فجر میں خوب قنوت نازلہ پڑھی، ہم نے اپنی نمازوں کے بعد دعائیں کی، تو کیا ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہے؟ یاد رکھو دعا قبول ہونے کے آداب ضرور ہیں اپنی جگہ. آداب دعا میں سب سے بڑا ادب یہ ہے کہ انسان کا کھانا حلال کا ہونا چاہیے. طعام ہو حرام، لباس ہو حرام، شراب ہو حرام، فانا یستجاب لہ. امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے روایت نقل فرمائی، کھانا حرام، پینا حرام، لباس حرام، اللہ دعا کہاں سے قبول کرے گا؟ تو حلال کھانا ہمارا ہونا چاہیے، اس کے ساتھ دعا کیسے کیا جائے، دعا کی جائے. قلب غافل کے ساتھ اللہ دعا قبول نہیں کرتا، غفلت والے دل کے ساتھ کہ یوں امام صاحب دعا کر رہے ہیں اور ہم یوں دیکھ رہے ہیں، یوں دیکھ رہے ہیں، اور اس طرف ہاتھ ہلاتے ہیں، اور کبھی ہمارا ہاتھ اس طرف پھیلتا ہے کہ ہمیں دعا کی طرف کوئی توجہ نہیں ہوتی. قلب غافل کی دعا بھی اللہ قبول نہیں کرتا، لا يقبل اللہ تعالی قلب لاہن. تیسری بات سمجھ لو، دعا کا ادب یہ بھی ہے کہ ایک مرتبہ ہم کہہ دیں اور اللہ تعالیٰ عطا کر دیں، یہ نہیں ہوگا. ان اللہ تعالیٰ لا مکرہ، اللہ مجبور نہیں ہے، اللہ کوئی ہمارا مجبور نہیں ہے، وہ کوئی ہمارا نوکر نہیں ہے، وہ کوئی ہمارے پیسوں میں دبا ہوا نہیں ہے، وہ کوئی، وہ تو اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں یوں کہتا ہے وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا. اللہ کہتا ہے کہ ہم تم سے رزق نہیں مانتے، نہ ہم رزقوں کو ہم تم کو دیتے ہیں، تم مجھے کیا کھلاؤ گے، میں تم کو کھلاتا ہوں، تم مجھے کیا پلاؤ گے، میں تمہیں پلاتا ہوں. تو اللہ جل شانہ کوئی مجبور نہیں ہے کہ ایک مرتبہ ہم کہیں وہ عطا کر دے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی دعا میں تکرار کرو. تکرار کا معنی ایک چیز کو بار بار مانگو، بار بار مانگو اللہ کے سامنے عاجزی، منت، سماجت کے ساتھ. دنیا میں ہم جب کسی کے سامنے مانگتے ہیں تو اپنی عزت داؤ پہ رکھ دیتے، اپنے سارے مسائل کھول دیتے، حتیٰ کہ اپنی بیوی کو بھی ذلیل کر دیتے، اپنے بچوں کو بھی ذلیل کر دیتے ہیں. ایک دنیا کے چند پیسوں کے خاطر ہم اپنی عزت داؤ میں رکھ دیتے ہیں. اللہ تو کبھی نہیں کہتا کہ تم اپنی عزت داؤ پہ لگاؤ اور تم اپنی ذلتیاں مجھ سے بیان کرو، لیکن یہ ضرور کہہ رہا ہے کہ مجھ سے تکرار کے ساتھ مانگو، ایک چیز کو بار بار مانگو. تم جتنی مرتبہ مجھ سے مانگو گے میں اتنا خوش ہوں گا اور تمہیں عطا کروں گا. یہ آداب دعا اپنی جگہ ضرور ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک مسئلہ سمجھ لو، اللہ منتقم نہیں ہے. اب یہ ایک جو ہے عقائدی مسئلہ ہے کہ اللہ منتقم نہیں ہے. میں اس کو بہت نیچے اتر کر کے سمجھاؤں تاکہ بات سمجھ میں آئے. اللہ تعصب کو قبول نہیں کرتا، اور
نیچے اتر کے سمجھاؤں, اللہ اثر نہیں لیتا. اثر نہ لینے کا مطلب میں ایک ایگزامپل دے کر آپ کو سمجھاؤں, آپ نے مجھ کو گالی دی تو مجھے فوراً اثر ہوتا ہے یا نہیں؟ ہمیں اثر ہوتا ہے. آپ نے مجھے تھپڑ مارا تو مجھے اثر ہوتا ہے یا نہیں؟ ہم اثر قبول کر لیتے ہیں فوراً. یا کسی یتیم کو دیکھا تو ہم نے اثر قبول کر لیا, ہمارا دل رونے لگا. کسی غریب کو دیکھ لیا, ہم نے اثر قبول کر لیا, ہمارا دل رونے لگا. لاشوں کی لاشیں دیکھی تو ہمارا دل ایک دم نرم ہو گیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے, اثر قبول کر لیا. فرمایا میرے بندو, یہ اثر قبول کرنا یہ تمہاری شان ہے, اللہ کی شان نہیں. اللہ تعالیٰ اس طرح اثر قبول نہیں کرتا. اگر اللہ اثر قبول کرنے پر آ جائے تو روزانہ اس کی نافرمانی کرنے والوں کے لیے آسمان گرا دیتا, اس کی بغاوت کرنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ آفتاب گرا دیتا, اس کی بغاوت کرنے والوں کے لیے زمین فاڑ دیتا, اور یہ روزانہ لوگ مرتے رہتے, ساری کائنات ختم ہو جاتی. اللہ تعالیٰ اس طرح اثر قبول نہیں کرتا ہے. حق تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرا ایک سسٹم ہے, میرا ایک نظام ہے جس کی تحت میں اس دنیا کو چلاتا ہوں. اسی سسٹم اور اسی نظام کو تقدیر کہا جاتا ہے. میں اس کائنات کو تقدیر کے تحت چلا رہا ہوں. میں نے پہلے سے لکھ رکھا ہے کہ ایسا ہوگا ایسا ہوگا, اور اس کے البتہ تمہیں میں مکلف بناتا ہوں کہ تم مجھ سے مانگتے رہو. میں جب وقت آئے گا تو تمہاری دعا کو قبول کر لوں گا, اور دعا کو قبول کر کے کائنات کے حالات کو بدل دوں گا. اسی لیے ہمارے بزرگوں نے ایک بہترین بات فرمائی کہ اس رمضان میں ایک دعا کی جائے. کیا دعا ہے؟ اے تقدیر کے لکھنے والے مولا, تو نے ہی میری تقدیر لکھی ہے, اگر تو نے شر لکھا ہے تو اللہ خیر سے اس کو بدل دے. اللہ اگر تو نے میری تقدیر کو شر اور برائی میں لکھا ہے تو اس کو اچھائی سے بدل دے. تیرے ہاتھ میں سب کچھ ہے بدلنا, تو جس طرح چاہے بدل سکتا ہے. اے اللہ تو میری خیر شر کی تقدیر کو خیر کی تقدیر سے بدل دے. بلکہ میں نے ابھی اپنے ایک بیان میں کہا, ہمیں تو دعا کرتے بھی نہیں آتا ہے کہ کیا مانگنا چاہیے. میں نے کہا یہ بھی دعا کرو کہ اے اللہ تو اگر موت آ جائے ہماری تو دنیا سے بغیر جنازے کے ہم کو روانہ نہ کرنا, ہماری نماز کے بغیر ہم کو روانہ نہ کرنا. ہم نے کووڈ میں دیکھ لیا کہ کتنے لوگ تھے جو بغیر نماز کے دنیا سے روانہ ہوئے, جن کے صلات جنازہ نہیں پڑی گئی. صلات جنازہ تو بہت دور کی بات, ان کو غسل تک نہیں دیا گیا, اور بیس بیس پچیس پچیس دن تک وہ پیشاب پخانہ میں ہاسپٹلوں میں پڑے ہوئے تھے, اور اسی ناپاکی کے ساتھ دفن کر دیا گیا. حق تعالیٰ سے یہ بھی دعا کرنا چاہیے کہ رب کریم جب موت کا وقت آئے تو بغیر جنازے کی نماز کے مجھ کو روانہ نہ کرنا, اس لیے کہ جو لوگ میری جنازے کی نماز پڑھیں گے کوئی تو مخلص ہوگا, اس کی اللہم مغفر لحینا سے تو میری مغفرت کر دے گا. بہرحال یہ دعائیں ہیں جو رب کریم سے مانگنا چاہیے. تو اس رمضان میں خاص طور پر ایک دعا کا اہتمام کریں کہ اے اللہ میری تقدیر تیرے ہی ہاتھ میں ہے, اگر اس کائنات کی تقدیر کو میری تقدیر کو تو نے شر لکھا ہے تو اللہ اس کو خیر سے بدل دے. قلم تیرے ہاتھ میں ہے, تو ہی لکھنے والا ہے, سب کچھ تیرے ہاتھ میں ہے, تو جو چاہے کر سکتا ہے. تو بہرحال میرے بھائیوں, میں یہ کہہ رہا تھا کہ نماز وہ عبادت ہے کہ جس نماز کے ذریعے سے اللہ کا تقرب نصیب ہوتا ہے, اللہ کی قربت نصیب ہوتی ہے. اسی لیے حدیث شریف میں فرمایا ان العبد يتقرب الى الله تعالى بالسجود, بے شک انسان اپنے رب سے سجدوں کے ذریعے سے قریب ہو جاتا ہے. حق تعالی جل شانہ عم نوالہ ہم تمام کو خوب سجدے کرنے کی, خوب نمازیں پڑھنے کی, خوب رونے اور دھونے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. تو میں یہ کہہ رہا تھا اللہ اثر قبول نہیں کرتا, اگر وہ اثر قبول کرتا تو ظالموں سے اللہ زمین کو فاڑ کر اتار دیتا, نافرمانوں کو اللہ اتار دیتا, اللہ ایسا نہیں کرتا. اسی لیے ایک مسئلہ اور سمجھ لو, اس امت نے اپنے نبی سے جب معجزات مانگے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے وہ نہیں دیے. اس امت نے کیا معجزات مانگے تھے؟ مشرکین مکہ نے معجزہ مانگا کہ اگر تو نبی ہے تو مکہ کے سارے پہاڑوں کو ختم کر دے, تیرے اللہ کو کہہ دے یہ سارے پہاڑ ختم ہو جائے اور یہاں مکہ میں گارڈن اور باغ بن جائے.
ان فل اور فروٹس ہو جائے اور یہاں ندیاں بہنے لگے اور یہاں پانی بہنے. یہ معجزات مانگے تھے ان لوگوں نے, اللہ نے ان میں سے ایک بھی نہیں دیا. منہ مانگا معجزہ, حالانکہ پہلی امتوں میں دیا, کسان علیہ السلام کی امت نے اتنی مانگی تو دے دی, لیکن اس امت کے لوگوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے معجزات مانگے تو نہیں دیے. تو کیا اللہ قادر نہیں تھا؟ کیوں نہیں دیا؟ نہیں, یہ مسئلہ نہیں ہے. اصل میں اس امت کو قیامت تک اللہ کو چلانا ہے. اگر منہ مانگا معجزہ اللہ دیتا ہے اور پھر ایمان نہیں لاتے تو اللہ ہلاک کر دیتا ہے, اور اللہ ہلاک کرنا نہیں چاہتا تھا, اس لیے منہ مانگا معجزہ بھی نہیں دیا. چونکہ اس امت کو قیامت تک چلنا ہے, اسی لیے ہم دعائیں کریں اور فوری طور پر اثر ظاہر ہو جائے اور یہ ہے کہ ظالم ختم ہو جائے, ایسا نہیں ہوتا ہے. دعائیں ضرور قبول ہوتی ہے, حدیث شریف میں ہے, جو تم نے مانگا اللہ وہ دیتا ہے, نہیں تو کوئی مصیبت دور کر دیتا ہے, نہیں تو اس کے بدل میں کچھ اور دے دیتا ہے, نہیں تو دعا کا اسٹاک کر لیتا ہے, اور قیامت کے دن تمہیں جنت کی شکل میں اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں. مومن کی دعا کبھی ضائع نہیں جاتی, مومن کی دعا کبھی بیکار نہیں جاتی, لیکن ہم اتنے اصل لینے والے ہیں کہ ہمارا حال یہ ہے کہ بس دعا کریں اور ہو جانا چاہیے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکی زندگی میں ہے اور آپ سجدے میں گئے, مطاف کعبہ میں نماز پڑھ رہے تھے اور صلا جزور ڈال دیا گیا. صلا جزور, جزور کا معنی اتنی, اور صلا کا معنی رحم دانی, جس میں بچہ رہتا ہے. وہ ایک اتنی ذبح کی تھی, اس کی رحم دانی اٹھا کر لائے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے میں گئے تو آپ پر ڈال دی. اشکل قوم عقبہ بن ابی معیط نے, اور پھر اتنے خوشی سے ہنسنے لگے, اتنے ہنسنے لگے کہ ایک دوسرے پر ہنستے ہنستے گر رہے تھے. عبداللہ ابن مسعود راوی حدیث ہے, فرماتے ہیں کہ میں وہیں بیٹا ہوا تھا لیکن میری ہمت نہیں ہوئی, اس لیے کہ مجھے مار دیں گے. بیٹی فاطمہ آئی اور فاطمہ نے آ کر اس کو ہٹایا. اب حضرت نے سجدہ سے سر اٹھایا اور سر اٹھا کر کے دعا فرمائی. وہ دعا بھی سنو, صحیح ترین روایت میں اللہم علیک بے قریش, اللہم علیک بے عتبہ, اللہم علیک بے شیبہ, اللہم علیک بے ابی جہل, اللہم علیک ولید. اے اللہ قریش کی پکڑ کر لے, ابو جہل کی پکڑ کر, عتبہ کی پکڑ کر, شیبہ کی پکڑ کر لے. میرے بھائیوں, جو رحمت للعالمین ہے اس سے بددعا بھی ثابت ہے, انہوں نے بددعا بھی فرمائی ہے. لیکن امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھا ہے کہ بددعا کرنے کی اجازت تب ہے جب ہمارا دین کوئی پامال کر رہا ہو. ہمارا دین پامال, یہاں نبی کی نماز پامال ہو رہی تھی, شریعت پامال ہو رہی تھی, دین پامال ہو رہا تھا, اس لیے آپ نے ان کے لیے بد دعا فرمائی. جیسے تبت یدا ابی لہب میں بھی ابو لہب پر بد دعا ہے, تو اگر ہمارا کوئی دین پامال کرتا ہے تو اس صورت میں بد دعا کی اجازت ہے. حضور نے بد دعا فرمائی, مکہ کے 3 سال پورے ہو گئے, مدینہ المنورہ پہنچے, سن ہجری 2 میں غزوہ بدر ہوا, اور غزوہ بدر میں اب راوی حدیث وہی عبداللہ ابن مسعود ہے, وہ فرماتے ہیں کہ جن کے نام اس دعا میں نبی نے لیے تھے وہ سب بدر میں مارے گئے. نبی کی بد دعا کا اثر اور نبی کی دعا کا اثر 5 سال کے بعد ظاہر ہوا, حالانکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو مستجاب الدعوات ہیں. آپ کی دعا کا اثر 5 سال کے بعد ظاہر ہوا, اور ہم کیا چاہتے ہیں کہ فجر میں دعا کریں اور ظہر تک میں ہو جائے, اور پھر دوسری دعا ظہر میں ہو اور عصر تک ہو جائے, اور تیسری عصر میں کریں اور عشاء تک میں ہو جائے, اور رات میں ہم اکیلے رہ جائیں اور دنیا ختم ہو جائے. حق تعالیٰ کا یہ نظام نہیں ہے, اس کا ایک سسٹم ہے جس کے تحت اس کائنات کو وہ چلاتا ہے. بہرحال میرے بھائیو, یہ انتہائی مبارک مہینہ ہے جس میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا الہ
الا اللہ کی کثرت ہو. یہ ذکر جو ابھی مفتی صاحب نے کہا کہ فجر کے بعد ذکر جم کر کرنا چاہیے, ذکر جو ہے وہ جم کر کرنا چاہیے. ذکر سے ہوتا کیا ہے, دل میں اللہ کی محبت پیدا ہوتی ہے. ذکر سے اللہ کی محبت پیدا ہوتی ہے. میں نے ابھی کل ایک بیان میں کہا کہ علامہ قرطبی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے, فرمایا کہ اللہ تعالی ہم کو کہہ رہا ہے کہ تم بڑے بے وفا ہو. اچھا اللہ ہم کو بے وفا کہہ رہا ہے, ہم نماز بھی پڑھ رہے ہیں, ہم عبادت بھی کر رہے ہیں, ہم روزے بھی رکھیں گے, ہم سب کچھ کریں گے, اور اللہ ہم کو بے وفا کہہ رہا ہے. تو قرطبی کہتے ہیں یہ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ, جو ابھی پہلے پارے میں پڑھا گیا نا, اسی کی تحت فرماتے علامہ قرطبی کہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے جنت تمہارا مقام ہے, یعنی تم لوگ جنت میں آنے والے ہو, تمہارا مقام ہے, اور شیطان ابلیس تمہارا دشمن ہے, تو میں نے تمہارے مقام کو تمہارے دشمن سے خالی کر دیا. جنت کو تمہارے دشمن سے خالی کر دیا, تمہارے دشمن کو میں نے نکال دیا تاکہ وہ تمہیں تکلیف نہ پہنچائے. فرمایا لیکن تمہارا دل میرا مقام ہے. ہم سب کا دل جو ہے وہ اللہ کی تجلی اترتی ہے. اللہ کہتا ہے یہ میرا مکان ہے, میں نے تو تمہارا مکان جنت خالی کر دی شیطان اور ابلیس اور دشمن سے, لیکن تم نے میرا مکان ابھی تک خالی نہیں کیا ہے. تمہارے دل میں شیطان بیٹھا ہوا, ابلیس بیٹھا ہوا ہے, اس کی صورتیں بیٹھی ہوئی ہے, تم نے اپنا مکان خالی نہیں کیا ہے. تو ہم سب کو ذکر کے ذریعے سے اپنے اس مکان کو جو اللہ کا مکان ہے اس کو خالی کرنا ہے, تاکہ اللہ تعالیٰ کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا ہو. تو ایک لا الہ الا اللہ کی کثرت, استغفار کی کثرت. تیسری چیز نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ سے جنت خوب مانگو, خوب جنت کا سوال کرو, اور چوتھی چیز جہنم سے پناہ مانگو. یہ چار چیزیں رمضان میں خاص طور پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے. انشاءاللہ کل کی مجلس میں اور باتیں ہم پڑھیں گے سنیں گے. اللہ مجھے بھی آپ کو بھی سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبی کریم برحمتک یا ارحم الراحمین. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الدين واشرنا يوم القيامه مع المتقين مع الايمان. اللهم اپنے اپنے فضل سے یہ مہینہ عطا فرمایا ہے, جب عطا کیا ہے تو اے اللہ ہمیں اعمال کی بھی توفیق عطا فرما, ہمیں ہمت بھی عطا فرما, ہمیں قوت بھی عطا فرما, ہمیں روزوں کی ہمت عطا فرما, ہمیں تراویح کی ہمت عطا فرما, ہمیں خوشی کے ساتھ قرآن سننے کی اور قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں قرآن کی لذت نصیب فرما, ہمیں ذکر کی لذت نصیب فرما, اللہ ہمیں نمازوں کی لذت عطا فرما, ہمیں روزوں کی لذت نصیب فرما. اے اللہ روزوں پر تیری طرف سے جو باتیں تو نے حدیث میں بیان کی ہے کہ میں روزوں کی وجہ سے میرے بندے سے قریب ہو جاتا ہوں اور اس کے منہ کی بدبو مجھے خوشبو سے زیادہ پسندیدہ ہے, اور قیامت کے دن میں روزے داروں کو اپنے ہاتھوں سے ثواب عطا کروں گا. اے اللہ یہ ساری فضیلتیں ہم سب کو عطا فرما. اے اللہ ہمیں اخلاص کے ساتھ عبادت کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اس مبارک مہینے میں تیرے حبیب نے ہم کو جنت مانگنے کو کہا ہے, ہم آپ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں. اللہ ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرما, ہمیں نبی کی رفاقت نصیب فرما, نبی کے ساتھ رہنا نصیب فرما. اے اللہ جہنم سے ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ ہماری بھی, ہماری نسلوں کی بھی, ہماری آل اولاد کی بھی, ہمارے بیوی بچوں کی بھی, ہمارے والدین کی بھی, اے اللہ سب کی مغفرت فرما دے. اے اللہ سب کی مغفرت فرما دے. اے اللہ سب کی مغفرت فرما دے. اے اللہ اس مقدس مہینے کی ابتدا میں ہم تجھ سے مغفرت کی بھیک مانگ رہے ہیں. اے اللہ ہماری سب کی مغفرت فرما دے. ہمیں عابدین میں سے بنا, ہمیں طائبین میں سے بنا, ہمیں ساجدین میں سے بنا, ہمیں مصلیین میں سے بنا, ہمیں محبوبین میں سے بنا. اے اللہ ان بندوں میں سے بنا دے جن پر تو محبت کرتا ہے, جن سے تو پیار کرتا ہے, جو
بندے تجھے محبوب ہیں، اللہ ان میں سے ہم کو بنا دے، اللہ مغضوب علیہم میں سے نہ بنانا، ظالمین میں سے نہ بنانا، اللہ جن سے تو ناراض ہوتا ہے اللہ ان میں سے ہمارے بننے سے ہم سب کی حفاظت فرما، ہمارے تمام مرحومین مومنین مومنات کی مغفرت فرما، اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، اللہ مہلک بیماریوں سے ہم سب کی بھی حفاظت فرما، کینسر سے حفاظت فرما، برین ہیمریج سے حفاظت فرما، فالج اور لکنے سے حفاظت فرما، محتاج بننے والی بیماریوں سے حفاظت فرما، اللہ ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین. www.attableek.com The Reviver of Iman.